اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کوکنگ وتھ می میں آج آپ کے ساتھ بنا رہی ہوں عربک ڈش کبے آپ میری ریسیپی کو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ جلد از جلد دیکھ سکیں